سوات میں یوتھ ڈیولپمنٹ سوسائٹی پاکستان کی جانب سے 3 روزہ ویمن لیڈر ایڈونچر کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ ایڈونچر کیمپ میں ملک بھر سے 60 سے زائد طلبات نے شرکت کی۔ ایڈونچر کیمپ سوات کے مختلف سیاحتی علاقوں فضاگٹ اور مالم جبا میں کیمپنگ، ہائیکنگ اور دیگر مختلف ٹریننگ سیشنز بھی منعقد کیے گئے۔ کیمپ کے موقع پر تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر ثاقب رضا اسلم نے سوات کی تاریخ کے حوالے سے خطاب کیا اور کہا کہ نصابی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بھی طلبہ و طالبات کے لیے ضروری ہے، جبکہ تقریب کے آخر میں شیلڈز اور سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ عقب رضا سواتنی اس ڈاٹ کام منگورا سوات۔